8 फरवरी नू तेरे ते मेरे ज़मीर दा इम्तिहान है, तेरे ते मेरे दिल दा इम्तिहान है, तेरे ते मेरे ईमान दा इम्तिहान है। पता लगेगा कि दीन दे गद्दारां दे नाल कौन खड़िया ते दीन दे वफादारां दे नाल कौन खड़िया। ओ यारा दस दे सही इस पर्ची दी हैसियत की है, इस मोहर दी हैसियत की है। जे माज़ अल्लाह तो उन्होंने जनाब ठप्पा ला के आया जिन्होंने मुमताज नु फट्टे लाया ते अल्लाह दी इज्जत और किबरियाई दी कसम है। मोहर लावण ते जनाब ठप्पे लावण दा मकसद ही होता है ये जो कुछ है मैं इनू एक्सेप्ट करना वा, ये जो कुछ भी है मैं इनू अपना सब कुछ मनदा वा। जे जनाब सोने नबी दे गुलाम गाजी इस्लाम नु जनाब फट्टे लावण वाला जे हक दे है ते फिर अपने जनाब आखरत ते अपने हशर दा इंतजार कर। जे सोने नबी दी बारगाह आलिया दी गुस्ताखी करन वाली आसिया मलौना कमीनी नु जनाब बहर गैरा दे हत्थे दे अंदर सेफ्टी दे नाल भेजण वाले नु जे तो हक समझे और उथे ठप्पा लेके ला के आ जावे 8 फरवरी नु ते फिर अपने अंजाम नु भी ज़हन विच रख ले। जे नबी दे गुस्ताखां दे जनाब उन्हां दे ठप्पियां ते मोहर ला के आ गईया अपने अंजाम नु ज़हन दे विच रख ले। अल्लाह दी इज्जत और किबरियाई दी कसम है 75 साल हो गए ने मुल्क नु जनाब इन्हां ने मुल्क नु तजर्बा गाह बनाया है। एक आंदा है वारी लांदा है खा के चला जांदा है, दूजा आंदा है वारी लांदा है खा के चला जांदा है, तीजा आंदा है वारी लांदा है खा के चला जांदा है। एक आंदा है उन्ने खाता है, दूजा आंदा है उन्ने खाता है, और तीजा आंदा है मैं नहीं खाता उन्ने खाता है। फिर तानू दसो तो सही और चोर भी ना फड़िया जावे ते मोर भी ना फड़िया जावे फिर खाता किन्ने गए, मुल्क नू मकरूज किन्ने कीता है, मईशत दा बेड़ा गर्क किन्ने कीता है। ओ जनाब बिल्ला नू महंगा करके अपनी बच्चियां दे जहेज वेच के जड़ा बंदा बिल अदा करी कीती बैठा है। जड़ा जनाब महंगाई जिन्हें जिंदी कमर तरोड़ी है, जड़ा 800 ते 700 ते मजदूरी करे ते पेट्रोल भी उदी पहुंच तो दूर होवे, आटा उदी पहुंच तो दूर होवे, घी उदी पहुंच तो दूर होवे, जनाब जरूरियात जिंदगी उदी पहुंच तो दूर होवे। जे फिर दोबारा जाके उते ठप्पे ला के आ गई मुल्क दा बेड़ा तो पहले ही गर्क होया पिया है। लेकिन एक गल ज़हन विच रख लई ए ओ ने जेड़े अज तेनू परियानी दा झांसा भी देवणगे, 5000 दा नोट भी विखावणगे, 10,000 दा नोट भी विखावणगे। ओ एहो ही ते चीज ही करबला दे अंदर जेड़े अमर इब्न साद कमीने दे नाल खड़े सन उन्हां के अमर इब्न साद कमीने दी फौज कोल पानी भी वाफिर है, इधर लंगर भी वाफिर है, इधर जनाब दरहम दिनार ते ज़र ते माल भी वाफिर है। मेरे हुसैन दे खैमे विच ना पानी है, मेरे हुसैन दे खैमे विच ना जनाब खान पीन दा साजो सामान है, उधर सिर्फ हक है, उधर सिर्फ सच है। ते कयामत तक अमर इब्न साद कमीने नु बच्चा बच्चा भी लानत करेगा ते हुर दी अज़मत नु सलाम पेश करेगा, बच्चा बच्चा कयामत तक खौली ते लानता भेजेगा। मेरे सोने हुसैन दे शहजादे अली असगर दी उस हिचकी नू भी सलाम पेश करेगा ते मेरे आका मौला पाक दे उस शहजादियां दे सबर नू भी सलाम पेश करेगा। एहो ही ते असां तैनू दसना चाहने हां कि जेड़े हुसैन दे मुकाबले विच आए सन मत समझना ओ काफिर सन, मत समझना ओ बुत परस्त सन, मत समझना ओ सिख सन, ओ कलमा भी नबी दा पढ़दे सन, नमाज विच दरूद भी आले रसूल ते भेजदे सन। हाफिज इब्न कसीर ने लिखिया यजीद कमीना कुरान दा भी हाफिज है, हाफिज इब्न कसीर ने लिखिया है अमर इब्न साद कमीने ने फजर दी नमाज करा के हुसैन नु शहीद कीता है। ते इस ज़हन विच रख लवी किसे दा तस्बीह चुकना ना वेखी, किसे दा मड़का घुमाना ना वेखी। इन्हां दिनां दे अंदर 8 फरवरी नु तेरे ज़मीर दा फैसला है। अल्लाह दी कसम है कितने 5000 आए मुक गए। ए जनाब हत्थां दी मैले अज होंदा है शाम नु नहीं होंदा। 10,000 तो ज़मीर दा सौदा न करी मदीने वल मुंह करके आखी सोना पहले तो सानू पता नहीं सी होगा कि वोट किनू पाना है ते किनू नहीं पाना।
ٹھپا کتھے لانا ہے تے کتھے نہیں لانا ہن تیرے سامنے میرے جگر گوش ہے امیر المجاہدین حضرت قبلہ علامہ حافظ سعد حسین رضوی جڑا جیل دیاں سلاخاں وچ رہ کے بھی جھکیا بھی نہیں ہے فکیا بھی نہیں ہے جڑا سرنڈر بھی نہیں ہویا او اور ہوندے نے جنہاں نو 2 دن جیل دی کوٹھڑی دی ہوا لگے تریجے دن آندے نے جو کچھ منوانا ہے منوا لو جو کچھ لکھوانا ہے لکھوا لو لیکن میں صدقے جاواں اس قبلہ امیر المجاہدین دی اعلیٰ تربیت لکھاں سلام انہاں دی رزق حلال دی کمائی نو کروڑا سلام جنہاں نے اپنے بچیاں دی ایک تربیت کی ہے کہ عزت بعد چ گھر بعد چ مال بعد چ رشتہ دار بعد چ سب تو پہلے آمنہ دلال ہے سب تو پہلے آمنہ دلال ہے میں نو دس بھئی پرچی دی کیڑی حیثیت ہے یار پہلے تے تسا 2010 بھی آکھ دے سو 7 جدو بھی الیکشن ہوں دے رہے کہ بھی یار کینو دئیے دوئے پاسوں بندے آندے نے ایسا سچے ہیں ہون ضمیر کل رات نو پوچھیں میرے آقا حسین نے آخری وقت اتمام حجت دلی قرآن چاہیا آخری گل سن کہ چاہیا قرآن پاک اٹھایا تے یزید دی فوج دے سامنے اتمام حجت دلی فرمایا کہ کل نو اے نہ کہنا کہ سانو پتہ نہیں سی حسین کون ہے کل نو اے نہ کہنا کہ سانو پتہ نہیں سی حسین کون ہے ایسے قرآن وچ اللہ نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا ایسے قرآن دے اندر اللہ نے ساڑھے گھر دے بارے فرمایا ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا ایسے قرآن نے ساڑھے بارے آکھیا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى فرمایا اے قرآن بھی دیکھ لو میں حسینہ میرے علاوہ اس ٹائم نبی دا نواسہ پوری کائنات اچھ کوئی نہیں ہے نبی دا نواسہ پوری کائنات اچھ ہور کوئی نہیں ہے میں نبی دا خونہ علی دا خونہ تے فاطمہ دا لالا قیامت آلے دن اے نہ کہنا کہ سانو پتہ نہیں سی کہ حسین کون ہے سن لو جنت دا مالک میں جنت دا مالک میں اے اگلی بھی سن لو حسین کربلا وچ آ کے جنت دا سردار نے بڑھے حسین کربلا وچ آ کے جنت دا سردار نہیں بنیا حسین نانے نبی دی گود وچ آیا ہے نانے نے گھٹی لائی ہے جنت دی سرداری عطا فرمائی ہے اتمام حجت دلی آپ نے فرمایا ویکھ لو میں حسینہ کل نو اے نہ کہنا میرے نانے دی بارگاہ سانو پتہ نہیں سی ساڑھے سامنے کون آیا آئی آج اساں بھی کہندے پیاں کہ اساں رسول اللہ دے دین دے واسطے کھڑے ہوئے ہیں کل نو کدرے نہ کہنا سانو پتہ نہیں سی جدو نہیں ہوندا سی تے نہیں ہوندا سی ہون تے لگ گیا جے ہون تے سارے بولو یار ہاتھ کھڑا کر کے جواب دو ہون تے پتہ لگ گیا جے کہ حق تے کون ہے تے باطل تے کون ہے سچا کیڑا ہے تے جھوٹا کھرا کیڑا ہے تے کھوٹا مومن کیڑا ہے تے منافق کیڑا ہے ہون تے نو پتہ لگ گیا ہے جے 8 فروری نو تو جا کے پھر اوئی موڑ موڑا کے تے چوراں دے جناب نشانہ تے ٹھپے لا کے آ گیا پھر قیامت دے دہاڑے تیرا کوئی عذر پیش نہیں ہوئے گا تیرا کوئی عذر پیش نہیں ہوئے گا اللہ رسول دی بارگاہ وچ ٹھیک ہے نا جی تے اس واسطے 8 فروری نو اے حسین لے کے جانا ہے کہ جو کچھ ہو جائے سب تو پہلے میرے آقا دی ذات ہے بعد چ رشتہ دار ہے بعد چ وفادار ہے بعد چ یار ہے بعد چ لیڈر ہے سن کیتے قول نبھا چھوڑی کیتے قول نبھا چھوڑی کر آقا نال وفا چھوڑی جے پاک نبی دا نوکر ہیں پھر مہر کریں دلا چھوڑی جے پاک نبی دا نوکر ہیں پھر مہر کریں تے لا چھوڑی تیرا اس دن ٹھپا چوراں موراں تے نہ ہوئے کرسیاں مرسیاں تے نہ ہوئے تیرا ٹھپا کدرے جناب لالٹین تے نہ ہوئے ادھر ادھر نہ ہوئے تیرا ٹھپا صرف کریں تے ہو رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک
آٹھ فروری تیرے میرے لئی یوم وفا دا دن ہے. یوم کہندے نال نازو نال بلو نال بازو نال کہندے نال حسین دے خادم نال. حسین دے سارے بولو. اچھا بھئی حسین ہی بولے صرف. حسین دے نوکر نال. حسین دے نبی دے نوکر نال. نبی دے آل دے نوکر نال. نبی دے اصحاب دے نوکر دے نال. 8 فروری وفا دا دن نہیں. 8 فروری دا سورج طلوع ہوئے خود بھی تے جناب جے تیرے گھر وچ جننے افراد ہیں انہوں نے آکی ویکھ لے. ٹھیک ہے نا جی. جناب ہوروی شہید ہو گئے سن. جناب ہوروی ہورنو بھی یہ پتہ سی کہ سامنے حسین دے لشکر صرف 72 افراد ہے تے ادھر 10,000 30,000 18,000 دا لشکر ہے.